और पानी मिला के इससे गुस्ल कर लें, इससे गुस्ल करने वाला लाइलाज बीमारियों से छुटकारा पाएगा। 1, जादू से छुटकारा। 2, जिन्नात से। 3। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आपने बहुत सारे मरीज़ को देखा होगा कि उनके घर वाले जब किसी डॉक्टर के पास लेके जाते हैं तो डॉक्टर उनकी सेहत को देखकर, उनकी हालत को देखकर, उनकी कैफियत को देखकर बहुत तरह की जांचें करवाते हैं। तमाम जांचों की रिपोर्ट आने के बाद डॉक्टर कहते हैं कि इसे कोई बीमारी नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है। लेकिन वही मरीज बेचारा परेशान है क्योंकि उसे खाना खाया नहीं जाता, उसे नींद नहीं आती, उसे थकान लगी रहती है, कभी घबराहट होती है, कभी बेचैनी होती है, कभी सर में दर्द होता है, कभी पाँव में दर्द होता है। जब उसे कोई बीमारी है ही नहीं तो इतनी सारी परेशानियां क्यों है? एक अहम सवाल है। तो दोस्तों, आज मैं इसका खुलासा करने वाला हूं। बता दूं आपको कि किसी भी शख्स को ये सारी परेशानियां जो आती हैं, डॉक्टर के पास कोई बीमारी नहीं, डॉक्टर की जांच में कोई बीमारी नहीं बताता है, लेकिन इतनी सारी परेशानियां जो आपको लगी रहती है, इसकी वजह यह है कि किसी ने नजर लगाया है या किसी ने जादू की है। जादू और नजर ही की वजह से ये सारी बीमारियां आती हैं जो डॉक्टर को समझ में बीमारी नहीं आती, लेकिन आप हकीकत में बीमार हैं। तो दोस्तों, इसका इलाज क्या है? क्योंकि दुनिया में अल्लाह ने हर बीमारी का इलाज पैदा फरमाया है। तो कोई अगर नजर लगा दे, कोई जादू आपके ऊपर कर दे, तो आपको क्या करना चाहिए? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये शब बारात का महीना चल रहा है और इस महीने में एक ऐसी रात आती है कि उस रात अगर कोई भी शख्स बैर के 7 पत्ते से गुस्ल कर लेता है तो इंशाअल्लाह साल भर वो नजर बद से, जादू से महफूज रहेगा। तो बैर के पत्तों से गुस्ल किस तरह से किया जाता है, यही चीज मैं आपको इस वीडियो के जरिए दिखाने और सुनाने वाला हूं। तो वीडियो बहुत अहम होने वाली है। चलिए हम सब मिलकर के पहले देखते हैं, फिर मैं इंशाअल्लाह वीडियो के आखिर में मुकम्मल इसकी तफसील आपके सामने रख दूंगा। मैयत को बेरी के पत्तों से क्यों धोया जाता है? यानी धोने से मुराद नहलाया जाता है। बेरी के पत्ते उबाले जाएं और बेरी के पत्ते उबाल के मैयत को उससे नहलाया जाए। सिदरा, सिदरतुल मुंतहा, जन्नत में भी बेरी का दरख्त होगा, होंगे, पर उनमें कांटे नहीं होंगे और वल्लाह की कुदरत की बेरी होगी। और दुनिया में बेरी है, हर बेरी के दरख्त पे उन जिन नजरों ने जिन्नात को देखा है, मैं उन नजरों की बात बता रहा हूं। कोई बेरी का दरख्त हो जहां जिन्नात न रहते हो, मुमकिन नहीं, लेकिन नेक अल्लाह वाले जिन्नात रहेंगे, नेक जिन्नात रहेंगे। और बेरी का अमल भी बताता जाऊं आपको, तो फतन देता जाऊं। 40 बेरी के पत्ते लें, हर पत्ते पे 3 दफा तीन दफा कलमा पढ़ें। पहला कलमा तैयब 3 दफा पढ़ें हर बेरी के पत्ते पे, और इसको पानी में उबाल दें और इस पानी के अंदर और पानी मिला के इससे गुस्ल कर लें। इससे गुस्ल करने वाला लाइलाज बीमारियों से छुटकारा पाएगा। 1, जादू से छुटकारा। 2, जिन्नात से। 3, और नजर बद आखिरी दर्जे की हो। 4, और हत्ता के ऐसी कीना परवर नजरें हों जो इसके गोश्त और हड्डियों को गला चुकी हों, इसके रेशे रेशे को खत्म कर चुकी हों। ये बंदा ऐसे सेहतमंद हो जाएगा जो मुसलसल चंद बार ये बेरी के पत्तों से गुस्ल करेगा। तरीका फिर देखिए, शबे बारात आने वाली मैसेज वायरल होता है कि 7 बेरी के पत्ते पानी में जोश देकर इससे गुस्ल करें तो साल भर जादू टोने टोटके से महफूज रहेंगे। अब लोग परेशान हो जाते हैं कि जितने लोग घर में हैं सबके लिए 7 पत्ते लेकर आए या 7 ही पत्ते में पूरे घर वाले गुस्ल कर सकते। इतना पेचीदा मसला है कि कोई जवाब ही नहीं दे पा रहा है। प्यारे आका के प्यारे सब के लिए 7 के चक्कर में बेरी के पूरे पेड़ के पत्ते तोड़ ले जाते हैं। तो जादू टोने टोटके से बचना है तो मालिक कौन, पूछना किससे, कोई परवाह नहीं है। मेरी कौम बचपन से गौस पाक के वालिद का वाकया सुनती चली आ रही है कि गौस आजम के वालिद ने दरिया में बहते हुए सेब को बिन मालिक की इजाजत के खा लिया था। तो इसके कफारे के तौर पर आपने कितने काम किए। आज हम और आप ऐसा जिंदगी भर क्या कुछ करके गुजर जाते हैं, हमने कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं। भाइयों, शब बारात आया चाहती है और आप जानते हैं कि कुछ पत्ते ऐसे हैं
جن میں جادو کا علاج بھی موجود ہے۔ جی ہاں، بہت سارے ناظرین ایسے ہوں گے جو بعض اوقات اس تکلیفوں میں ہوتے ہیں۔ آئیے شب برات کے لیے ایک زبردست برکت آپ کو عرض کرتا ہوں۔ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 170 صفحات پر مشتمل کتاب اسلامی زندگی صفحہ 134 پر ہے۔ اگر اس رات یعنی شب برات 7 پتے بیری یعنی بیر کے درخت کے پانی میں جوش دے کر جب نہانے کے قابل وہ ہو جائے پانی تو غسل کرے، انشاءاللہ عز و جل سارا سال جادو کے اثر سے محفوظ رہے گا۔ یہ کہتے ہیں کہ سنا ہے کہ 15 شعبان کو بیری کے پتوں سے نہانا چاہیے تو بیماری وغیرہ نہیں ہوتی، یہ معروف ہے۔ تو یہ اکابرین کے معمولات میں آیا ہے، اگر کوئی کرنا چاہے ٹھیک، نہیں کرنا چاہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ آپ قرآن کی واضح آیات سنائیں جس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، حدیثیں سنائیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح چیزیں بیان فرمائیں۔ ہمارے قلوب پر ایسی چیزیں اکثر اثر انداز نہیں ہوتی، خاص طور پہ جس میں کسی کام سے منع کیا گیا ہو، جھوٹ سے، غیبت سے، حرام کمانے سے، مختلف قسم کی زینت، ناجائز زینت اختیار کرنے سے۔ ہم ایک کان سے سنتے دوسرے کان سے نکالتے ہیں، لیکن جہاں پر ہمیں کوئی بھی ایسی بات مل جائے جس میں دنیا کا فائدہ، تمہاری دعا قبول ہو جائے گی اور بالکل پولا پولا کام کر لیں، تمہارے ساری زندگی گناہ بخشے جائیں گے، تمہارے گھر میں برکتیں ہو جائیں گی، بچوں کے رشتے آنا شروع ہو جائیں گے، اچھی جاب مل جائے گی، وہ تو ہم فوراً اختیار کرتے ہیں۔ تو یہ ہمیں اپنی طبیعت کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ایک دن عرب کے ایک دیہاتی نے آ کر بارگاہ رسالت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ پاک نے جنت کے ایک درخت کا تذکرہ فرمایا ہے جس سے ایذا پہنچے گی، حالانکہ میں سمجھتا ہوں جنت میں ایسا کوئی درخت نہیں ہوگا جو اپنے مالک کو نقصان پہنچائے۔ آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کون سا درخت ہے؟ عرض کی وہ بیری کا درخت ہے، کیونکہ اس میں کانٹے ہوتے ہیں جو کہ ایذا پہنچاتے ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا اللہ پاک نے یہ نہیں فرمایا بے کانٹے کی بیریوں میں؟ اب وہ بیری ایسے پھل دیتی ہے کہ جب اس میں کوئی پھل پک کر پھٹتا ہے تو اس سے 72 اقسام 72 کائنڈز کے کھانے نکلتے ہیں اور ہر ایک کا ذائقہ دوسرے سے مختلف ہوتا ہے۔ تو بیری کا درخت جنت میں بھی ہوگا، اور جو جنت کے بیر ہوں گے اس میں کانٹے نہیں ہوں گے۔ بیری کا درخت سب سے افضل درخت ہے، اس کے بعد کھجور کا درخت۔ ناظرین کرام، ویڈیو کا میں خلاصہ کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ جب بھی بیری کا پتا توڑنے کے لیے جائیں تو پیڑ والے سے اجازت لیں۔ اگر خود کا پیڑ ہے تو اجازت کی ضرورت نہیں، لیکن دوسرے کے پیڑ سے اگر آپ پتے توڑنا چاہتے ہیں تو پہلے پیڑ والے سے اجازت لینا۔ بغیر اجازت کے بیڑی کے پتے لائیں گے تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو نمبر 1، اجازت آپ لے لیں، بیڑی کے پتے کو لے کر کے آئیں، اور مغرب اور عشاء کے درمیان نہانا کب ہے آپ کو؟ مغرب اور عشاء کے درمیان۔ تو مغرب کے وقت آپ بیری کے 7 پتوں میں سے ہر پتے پر سورہ فلق اور سورہ ناس ایک بار پڑھ کے دم کر دیں، پھر گرم کھولتے ہوئے پانی میں 7 پتے کو ڈال دینا ہے۔ پانی جب نارمل ہو جائے تو آپ اس پانی سے غسل کر لیں۔ ایک چیز یاد رہے کہ اسی 7 پتے کے پانی سے گھر کا سارا فرد نہا سکتا ہے، یہ نہیں کہ ہر آدمی کے لیے الگ الگ پتے ہوں، بلکہ اسی 7 پتے کے پانی سے ہر فرد نہا سکتا ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ پانی گرم کر لیں، مطلب پانی کی مقدار کیا ہو، زیادہ ہو، اور تھوڑا تھوڑا پانی تقسیم کر لیں جتنے گھر کے ممبر ہیں، سبھی لوگ اس پانی سے غسل کر لیں۔ اور ایک چیز یاد رکھیں، سب سے اہم بات بتا دیتا ہوں کہ جس دن آپ کو غسل کرنی ہے 15ویں شعبان کی رات، تو 14 شعبان کے دن کو پہلے روزہ رکھ لیں۔ دن کو کیا کرنا ہے؟ روزہ رکھنا ہے۔ رات کو کیا کرنا ہے؟ غسل کرنا ہے۔ غسل کرنے کے بعد عشاء کی نماز آپ پڑھیں گے۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد زیادہ سے زیادہ رب کی بارگاہ میں آپ عبادت کریں، گریہ وجاری کریں اور گناہوں سے توبہ کریں، اور دن کو پھر روزہ رکھیں۔ تو 2 روزے ہوں گے، تو 14 کو روزہ رکھنا ہے، 15ویں شعبان کی رات کو آپ کو کیا کرنا ہے؟ نہانا ہے بیری کے پتے سے، اور پھر 16ویں کا روزہ رکھنا ہے۔ یہ 2 روزے آپ رکھیں گے۔ لیکن اس سے بھی اگر آپ کو فائدہ نہیں پہنچتا ہے تو کم سے کم 7 جمعرات، کتنی جمعرات؟ 7 جمعرات آپ اسی طرح سے غسل کر لیں۔ شعبان کا مہینہ ہونا ہی ضروری نہیں ہے، غیر شعبان میں بھی 7 جمعرات، یعنی جمعرات کا دن ختم ہو، جمعے کی رات آئے، تو اسی رات کو آپ کو مغرب اور عشاء کے درمیان کیا کرنا ہے؟ غسل کرنا ہے۔ روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ نظر بد سے محفوظ رہیں گے، جادو سے محفوظ رہیں گے۔ آپ کے جسم میں جو بیماریاں ہیں ڈاکٹر کو پتہ نہیں چلتا ہے،
تو یہ کام کرنے سے یہ ساری بیماریاں آپ کی ختم ہو جائے گی. ایسا کر کے دیکھیں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت. السلام علیکم.